أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة قافة 3 آيات آيات نمبر 16 آيات نمبر 17 آيات نمبر 18 وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے اور اس کے دل میں جو خیالات اٹھتے ہیں ان سے ہم واقف ہیں اور ہم اس کے رگ جان سے بھی زیادہ اس سے قریب ہیں اِذْ يَتَلَقَّ الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدِ جس وقت دو لینے والے جا لیتے ہیں ایک دائیں طرف اور ایک بائیں طرف بیٹھا ہوا ہے مَا مِن قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ <عَتید> انسان منہ سے کوئی لفظ, لفظ نکال نہیں پاتا مگر کہ اس کے پاس نگہبان تیار ہے مختصر تشریف سمجھا دیتا ہوں یعنی انسان جو کچھ چھپاتا اور دل میں مستور رکھتا ہے وہ سب ہم جانتے ہیں وسوسہ دل میں گزرنے والے خیالات کو کہا جاتا ہے جس کا علم اس انسان کے علاوہ کسی کو نہیں ہوتا لیکن اللہ ان وسوسوں کو بھی جانتا ہے اسی لیے حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میری امت سے دل میں گزرنے والے خیالات کو معاف فرما دیا ہے یعنی ان پر گرفت نہیں فرمائے گا جب تک وہ زبان سے ان کا اظہار یا ان پر عمل نہ کرے بخاری شریف میں یہ حدیث ہے اس لیے صرف یہ ذہن میں رکھنا ہمارے ذہنوں میں جو پلاننگ چل رہی ہے یہ ہمارے خیالات جو ہیں وہ سارے کے سارے اللہ کے یہاں ریکارڈ ہو رہے ہیں کئی چیزیں ایسی ہیں جو فرشتوں کو بھی پتہ نہیں ہوتی ہاں دل میں خیال آیا کتابوں میں لکھا ہے دل میں خیال آیا اچھے کام کا تو خوشبو نکلتی ہے فرشتے سونگتے ہیں فرشتے سمجھ گئے کہ اس نے نیکی کا ارادہ کیا ہے دل میں خیال آیا برے کام کا تو بدبو نکلتی ہے فرشتے سنگتے ہیں فرشتے دور ہو جاتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اس نے برے کام کا ارادہ کیا ہے اللہ کے یہاں ریکارڈ ہو رہا ہے اس لیے خیالات کی بھی حفاظت کیجئے بس وسو کی بھی حفاظت کیجئے اگرچہ اس پر پکڑ نہیں ہے لیکن کبھی کبھی آدمی اس گناہ کو کر بیٹھتا ہے تو اس لیے اللہ تعالیٰ گناہ کے گناہ پر پھر پکڑ کرتا ہے اس کا خاص خیال لکھئے یہ آیت سلف صالحین پڑھا کرتے تھے بلکہ کتابوں میں لکھا ہے کہ اپنے دوستوں کو نصیحت کرتے تھے ان نصیحت میں یہ آیت بھیج دیتے تھے کہتا تھا کوئی کہ حضرت کچھ نصیحت کیجئے تو یہ آیت لکھ کے بھیج دیتے تھے بولے <الْوَرِيد> اس میں سارے ساری نصیحتیں ہیں اور آخر میں لکھتے مند کے لیے اشارہ کافی ہے العاقل کل الاشارہ اس لیے اپنے خیالات کو پاکیزہ رکھئے سوچ ہماری پاکیزہ ہونے چاہیے علماء نے لکھا ہے آدمی اپنی بیوی سے صحبت کر رہا ہے اور خیال میں دوسرے کوئی عورت ہے تو اب کر رہا ہے اپنی بیوی سے صحبت اور خیال میں کوئی دوسرے عورت ہے تو اللہ کے یار یہ زانی شمار ہوگا اس لیے کہ اس نے اپنے خیالات میں دوسرے عورت کو رکھا ہے عورت اپنے شوہر کے ساتھ لیٹی ہوئی ہے لیکن خیالات دوسرے مرد کا کر رہی ہے تو وہاں تو خیالات پڑھے جاتے ہیں نا وہاں تو کوئی بھی چھپی رہتی نہیں ہے دنیا والوں کے ہیرا پھر سے سمجھا دو دنیا والوں کے سامنے چالاکیا کر لو وہاں تو چالا کیا نہیں چلتی اللہ تعالیٰ اس قسم کی چالاکیوں سے ہم سب کی پوری پوری حفاظت فرمائے اب پڑھ لیجیے میرے ساتھ رب لنا ذنوبنا لانا دنو فی امرنا وثبت اقدامنا منصورنا على القوم الكافرين یہ دعا پڑھتے رہو ایمجس بنا کر میں بھیج چکا ہوں باقی رہنے والی نیکیوں میں اللہ تعالی یہ دعا ہم سب کے لیے قبول فرمائے امین واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین